لك بيان جوجلي ماستر هاف يا صديق. اي كيا بال ہے. رن آؤٹ کا خطرہ. پھر شاٹ گیپ شاٹ کھیل دیا سب کے درمیان سے گیند نکل گئی ہے. او نا گیند کا خطرہ. ڈولا پایا گیا. چال بھائی چال بھائی ٹائم تھوڑا ہے گیند کراؤ گھنٹے دو بعد ہے گیند کا ڈینا ہاتھ چ. نہیں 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 آ جگہ خالی پئی سی. دوسری بار پھر سے پھر وہاں سے شاٹ لگائی ہے. شاٹ دو رن ملیں گے.